बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। इतवार का दिन इस पर अब तक भी ऐसा ही लग रहा है कि मसले से काम लेना तो बहुत दूर की बात, मसालत से काम लेने के लिए भी कोई तैयार नहीं है। हालांकि कहने वाले कहते हैं कि महमूदुर रहमान कमीशन और उसमें गद्दार कौन का टैग, इमरान खान साहब का जो ट्विटर अकाउंट की इन्वॉल्वमेंट और उस पर एक शोर होगा और पूरी की पूरी हुकूमत काम करना छोड़ा हुआ सिर्फ और सिर्फ इस पर ना सिर्फ ट्वीट किया जा रहा है बल्कि सोशल मीडिया के अकाउंट्स को इस्तेमाल किया जा रहा है। और तमाम वज़रा जिस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, इस सब का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि उन ट्रिब्यूनल्स के फ़ैसलों से तवज्जो हटाई जा सके जो धड़ाधड़ धमाके करने के लिए तैयार हैं, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस्लामाबाद के 3 केसेस तो शामिल हैं। 3 हल्कों के नतायज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में निकल रहे हैं। इसके अलावा आपको पता है पंजाब के हवाले से ट्रिब्यूनल्स अभी बनाए नहीं गए, चाहे इसके कि चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया और सिर्फ 2 ही जजेस हैं जिनके जो सिंगल जजेस हैं, जिस पर इलेक्शन कमीशन एतराज़ करके बैठी हुई है और उसको बिल्कुल रोक के रखा गया है काम को। लेकिन कहा जा रहा है ये तमाम तर मामला ना इन तवज्जो हटाने के लिए, जो असल मामला उससे तवज्जो हटाने के लिए कि इसका जितना मर्जी शोर होगा कर लिया जाए। हालांकि जिस तरीके का मुतालबा इमरान खान साहब ने किया अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए, इस तरीका माजी में इससे 1000 गुना ज़्यादा सख्त मौक़िफ़ नवाज़ शरीफ साहब, महमूदुर रहमान कमीशन, सकूत ढाका और उस वक्त के फ़ौजी डिक्टेटर के हवाले से रख चुके हैं। ना सिर्फ नवाज़ शरीफ साहब बल्कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के तो जुमले तारीख़ का हिस्सा बन चुके हैं। तो यही वजह है पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की तायद कर दी। उन्होंने कहा कि बिल्कुल महमूदुर रहमान कमीशन को अफशा होना चाहिए। लेकिन मैंने बोला कि मसलियत से कोई काम नहीं रहा तो मसालत तो बहुत दूर की बात है। यही वजह है वो एक नेक्स्ट स्टेप हुआ है नोटिस का, तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा। पहले बाकायदा अब पीटीआई के स्क्रू टाइट करना ही, फिर वही बात आ रही है ये ताकत से इस्तेमाल कर रहे हैं, मसालत का इस्तेमाल नहीं करें। आज 7 पॉइंट्स का पूरा एजेंडा दिया है। जी हाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमा ने कि ये 7 नुकात हैं, इसमें तमाम स्टेक होल्डर शामिल है, उसमें फ़ौज सिर्फ शामिल नहीं है, तमाम स्टेक होल्डर शामिल है। अभी वो नुक्ते मैंने आपके सामने शेयर करने हैं आगे चल के। तो वो स्क्रू टाइट करने वाली बात है, वो समझने की ताकत से ही हो जाएगा, नहीं ताकत से तो चीज़ें टूट जाती हैं। ठीक है, और वो सिलसिला शुरू किया। बाकायदा नोटिस ही चले गए थे। पहले इमरान खान साहब के पास FIA की टीम भेजी गई थी, ज़रा इमरान खान को डरा दें, वो मुँह उठाकर चली गई थी। इमरान खान निकलो यहाँ से, आपसे कोई बात नहीं हो सकती, क्योंकि मेरे अभी तक वकील मौजूद नहीं है। और रही बात इस केस की, तो ये बिल्कुल बोगस केस है, क्योंकि महमूदुर रहमान कमीशन से मुतल्लिक़ गद्दार का उनका ट्वीट हुआ था ना कि मुजीबुर रहमान गद्दार है कि जनरल याहिया गद्दार है। तो हालांकि उसके उस सकूत ढाका के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की तकरीर और जिन जिन जर्नल्स को उन्होंने सैक किया था उस वक्त, वो ही काफ़ी है। मैं कल पढ़ रहा था, उसमें उन्होंने बहुत कुछ कह दिया था, बहुत कुछ। ऑफिशियली हो जाए, नॉन ऑफिशियली तो महमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट सबको ही पता, ऑफिशियली हो जाए जिसका इमरान खान साहब मुतालबा कर रहे थे। तो इमरान खान साहब ने कहा था कि मेरे वकील होंगे तो वकीलों की मौजूदगी में ये तमाम काम हो सकेगा। तो बहरहाल आपने ये केस बिल्कुल बोगस बनाया। और अब महमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट पर ज़ाहिर बात अभी सुकून आ नहीं रहा है और कुछ ना कुछ करना है। तो बातें जो इतनी ज़्यादा कर दी गई हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िम्मेदारान को नोटिस जारी कर दी गई हैं FIA की तरफ से, और जिसमें बैरिस्टर गौहर जो चेयरमैन है, उमर अयूब जो जनरल सेक्रेटरी हैं और मरकज़ी तर्जुमान रऊफ़ हसन शामिल हैं, उनको तो ये नोटिस जारी हुए ना। और FIA ने X अकाउंट पर इमरान खान साहब के गैर कानूनी अकाउंट, जो इमरान खान साहब को उसके गैर कानूनी इस्तेमाल पर नोटिस जारी किया है। जी भाई, आपको क्या प्रॉब्लम है? इमरान खान खुद ओन कर रहा है और कोर कमेटी के इजलास में अब ये सब ने भी फैसला कर लिया है। अच्छा, तो वो बड़ा मसला है। अब पीका या बगावत के हवाले से कोई उन्होंने केस चलाने की कोशिश करनी है ना, तो फिर अगेन एक काफ़ी मुश्किल काम है। पहला बरोज़ मंगल 4 जून को इन तमाम अफराद को तलब किया है। कोर कमेटी में ये तीनों अफराद, चाहे बैरिस्टर गौहर हों, उमर अयूब हों या रऊफ़ हसन हों, ये तीनों कह चुके हैं हम इमरान खान साहब के उस X अकाउंट की उस पोस्ट के साथ खड़े हैं। अब नहीं छुपना कि अमेरिका से हैंडल हो रहा है या बरतानिया से हैंडल हो रहा है, हम खड़े हैं। इमरान खान साहब ने भी यही मैसेज भेजा था, जो डर रहा है वो साइड पे हो जाए, मेरी सोशल मीडिया को मैं ऑन करता हूँ। इमरान खान साहब ने ये कहा है, मैं अपनी सोशल मीडिया को ऑन करता हूँ। ये है सही मेरी तर्जुमानी करने वाले इमरान खान साहब, इस तरह चल रहे हैं। ठीक है, तो अब जब इन्होंने उस पर वो कर दिया हुआ है, तो अब डेफिनेटली अब ये जो मंगल को जब पेश होंगे तो डेफिनेटली इमरान खान के ना सिर्फ ट्विटर को ऑन करेंगे
اور ریفرنس میں وہ بتائیں گے بھائی عمران خان صاحب نے صرف یہ کہا چلیں نواز شریف صاحب کی یہ تقریر سن لیں. جو میرے پاس اطلاعات ہیں نواز شریف، مولانا فضل الرحمان صاحب، آصف زرداری صاحب، ان تمام کی تقاریر ویڈیو لنکس کے ساتھ یہ تینوں افراد پیش ہوں گے کہ جناب یوں کر لیں. تو اس لیے اتنا آسان کام نہیں ہوگا اور اس کے بغیر چارہ بھی نہیں ہے، ورنہ عمران خان صاحب کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ جو ہے وہ بند کرنا پڑے گا، تو وہ ہو نہیں سکے گا. تو اس لیے یہ تینوں اب کھڑے ہیں. وہ جو تھوڑا سا ہلے تھے نا تو اس کو کمزوری سمجھ لیا گیا تھا، اور واقعی اسٹریٹجی بھی رہی. جس طریقے سے نون لیگ اور ان کے وزراء نے تھرس دکھایا نا وہ بیک فائر ہو گیا. انہوں نے کہا نہیں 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 بس جو بھی ہے کھڑے، یعنی ہلکی سی لینینسی والا بھی چیز ہے. پھر جو ریکارڈ ماضی کے آگے جو مجھے ابھی نہیں پتہ تھے، مریم نواز صاحبہ کے ٹویٹ، نواز شریف صاحب کی تقاریریں، اور پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کے وہ تمام سخت جملے، توبہ یا اللہ، وہ سب سامنے آ گئے. اس میں تو عمران خان صاحب اشر اشیر بھی نہیں ہے جو مطالبہ کیا انہوں نے. اچھا یہاں یہ چیز ہوگی. ادھر میں نے آپ کو خبر پہ دوبارہ بھی اپڈیٹ کر دیتا ہوں. پیٹرول کی قیمتوں کا پرینک تو آپ کے سامنے ہو ہی گیا. وہ 15 روپے سے بعد کس طرح 4.25 پہ جا کے گئی ہے. تو بجلی کے بلوں کا انتظام کر لیا جی. 3.76 فی یونٹ کا اضافہ، 46 ارب 61 کروڑ کا بوجھ عوام پر ڈالنا ہے. 46 ارب 61 کروڑ کا. یہ IMF کی شرائط ہے. آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، یعنی جون، جولائی اور اگست میں ہمارے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. یعنی جو پیٹرول کا ریلیف دیا گیا تھا نا 5 روپے کا، وہ بجلی سے پورا کر لیا، بلکہ بجلی کے 3 سے 4 یونٹ میں نا جتنی قیمت بڑھ گئی، اور 3 یونٹ میں یہ پورا ہو گیا. مجھے بتائیں کتنے بندے 300 لیٹر ڈلواتے ہیں؟ چلو پاکستان میں نارمل لوگ 300 یونٹ بجلی استعمال کرتے ہیں، تو کتنے بندے جو 300 لیٹر پیٹرول مہینے میں استعمال کرتے ہیں؟ یہ تو 2 دن کے اندر سارا جو انہوں نے کمی کی ہے یہ بجلی سے پوری ہو جانی ہے. تو سر یہ ہوتی ہے گیم. دس از کال اکانومی. ٹھیک ہے، یہاں یہ یوں کام چل رہا ہے. ادھر جو حکومت آرڈیننس لے کے آئی ہے جس پہ ریٹائرڈ ججز کو ان الیکشن کے ٹریبونلز کا حصہ بنانا ہے اور مرضی کے فیصلے لینے کی خواہش ہے جس پہ، اور تاکہ کیونکہ گیم ٹریبونل اڑا کے دیکھ رہے ہیں نا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم نے دیکھ لیا، اور لاہور میں آپ کو پتہ ہے جج ابھی تعینات ہی نہیں کیے جا رہے. تو اجلت میں یہ آرڈیننس لائے. اس آرڈیننس کو چیلنج کر دیا گیا ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اور باقاعدہ سماعت کے لیے منظور بھی کر لیا گیا ہے. اور جج شمس محمود مرزا کل یعنی بروز پیر 3 جون کو اس کی سماعت کریں گے. تو یہ اپسیٹ ہو سکتا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ اس میں میلافائڈ وہ انٹینشن شامل ہیں. حکومت پریشان ہوگی کیونکہ اس میں نیت خراب پتہ چل رہی، کیونکہ یہ جتنے بھی فیصلے حکومتی MNAs کے خلاف آ رہے ہیں یا MPs کے خلاف آ رہے ہیں، تو حکومتی اراکین کی نشستیں چیلنج ہوتی ہیں نا بیسکلی. تو آرڈیننس میں بدنیتی تو شامل ہے، کیونکہ ورنہ یوسف رضا گیلانی اس کو اون کرتے. وہ کہتے ہیں مجھے تو کہا گیا تو میں نے کر لیا. پیپلز پارٹی کے دیگر رہنما کرتے ہیں کہ جی تھا نہیں تو ادروائز ہم اس کو اون نہیں کرتے کہ ہم اس کے حق میں نہیں ہیں، مگر وزیر اعظم صاحب نے حکم دیا تھا تو ہم نے کہا یہ کر دیں. تو لاہور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ بڑا بمشل بھی ثابت ہو سکتا ہے. جی ہاں، کل مجھے اور آپ دونوں کا انتظار رہے گا. عارف الوی صاحب نے 7 نکات پیش کیے ہیں. میرا خیال ہے کہ عوام کی دل کی آواز سامنے لا کے کھڑی کر دی ہے. اس سے زیادہ مفصل وہ پوائنٹس ہو نہیں سکتے جو انہوں نے ٹویٹ کر کے بتا دیے. اس کو پکڑا جا سکتا ہے، اس پہ بات کی جا سکتی ہے. عمران خان صاحب کے قریب ترین لوگوں میں شامل ہیں. وہ 7 نکات دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں سیاسی، معاشی اور عدالتی بحران سے نکلنے کے لیے یہ نکات ہیں کہ تمام سٹیک ہولڈر ایک ساتھ ٹیبل پر آ کر بیٹھ جائیں. ٹھیک ہے، اس میں یہ تو نہیں کہا فوج، اس بات کو اون کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا کھلے ذہن کے ساتھ معاملات کی سنگینی کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ ہم لوگ کس طرح ہیں. ہم اس دلدل کے اوپر ہیں جس میں ٹرک ٹریلر گیا وہ ادھر ہی گھماتا ہے، اس کو مزید گہرا کرتا جا رہا ہے، ہم آگے نہیں بڑھ رہے ہیں. تو دیکھو سنگینی کو سمجھنے کی کوشش کریں. دوسرا پوائنٹ، انا اور غصے کے جذبات کو کم کریں. جو زدم زدی ہو کے بربادی کی طرف جا رہے ہیں نا، ہم چیزیں برباد کر رہے ہیں، انہوں نے کہا اس سے بالکل ہٹ جائیں. جو کوئی ادارہ بھی ہو، پارٹی بھی ہو، کچھ بھی ہو، انہوں نے کہا ان تمام جذبات کو کم کریں. کوئی دشمن نہیں ہے، اس کو طے کر لیں. ٹھیک ہے، یہ پڑھیں. انہوں نے کہا کوئی دشمن نہیں، یہ پہلی بات طے کر لیں. بنانے کی، غدار بنانے کی، دشمن بنانے کی ایسی کوئی کوشش نہ کریں. ٹھیک ہے. دریا کے دونوں کناروں پر پل باندھنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، ابالا نہ دیں. تو معاملے افہام و تفہیم کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کریں. ایک دوسرے سے لاحق خطرات کے بارے میں بات کریں. وہ جو نون لیگ کہتے ہیں عمران خان آ گیا، وہ کہتے نہیں کہ جتنے آزاد ہیں، مولانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں عمران خان باہر آ گئے تو ہم جتنے آزاد ہیں سارے اندر ہو جائیں. ٹھیک ہے. اسی طرح اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہ لو جی ہمارے پر بڑی قدغنیں آ جائیں گی.
تو اس طرح پاکستان تحریک انصاف تو ویسے ہی اس ٹائم بڑی اس دوسری پوزیشن پر ہے. انہوں نے کہا ان تمام ایک دوسرے کے جو خطرات خوف ہی ہے نا بیسکلی، اور کیا ہے. عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے لیے ناقابل اعتبار ہے. عمران خان نون لیگ والے کہتے ہیں کہ ہمارے خلاف یہ سارے کیسز دوبارہ کھول لے گا یا جو کچھ بھی ہوگا. تو یہ ساری باتیں کیوں؟ انہوں نے کہا ایک دوسرے کے خوف کے بارے میں بات کریں اور اس کو حل کریں. مجھے تو یہ بڑی بیسٹ سچویشن لگی. باقی فیڈ بیک میں ضرور مجھے بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.